بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل رقیہ ہوم کریشن. آج آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے جینس ڈیزائن وومن فیشن لیسز کے, اس کے علاوہ فیشن ونٹیج بال باٹم جینس دیکھیں گے, پینٹ دیکھیں گے اور پینٹ بال باٹم دیکھیں گے. ویورز اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا کیونکہ آپ اس میں بہت ہی اسٹائلش جینس ڈیزائن وومن فیشن لیسز کے ساتھ دیکھیں گے. آج کل بہت زیادہ فیشن میں ہے جینس. پہلے تو جینس اتنی گرلز میں وومن میں اتنی فیشن میں نہیں تھی, لیکن آج کل بہت زیادہ فیشن میں ہے جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں. بہت ہی اسٹائلش طریقے سے جینس ڈیزائنرز نے ڈیزائن کی ہیں وومن فیشن کے لیے, جو کہ ان کو بہت ہی شوق سے پہنتی ہیں. بہت ہی خوبصورت اسٹائل ہیں, بہت ہی خوبصورت جینس پہنی ہوئی لگتی ہے جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. اس میں ستارے اور ان کے پیچز لگائے گئے ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں, بہت ہی اسٹائلش طریقے سے. اور کچھ بال باٹم ہیں, اس میں کچھ ایڈ نہیں کیا گیا. اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں بیل باٹم پہ, جینس کے بیل باٹم پہ لیسز لگائی گئی ہیں. اس کے علاوہ پلس ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. اور کچھ پلیٹس والی پینٹس ہیں جو بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہیں. یہ ادھر آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں پیچز ہیں جو بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. جینس کو بہت ہی خوبصورت بنا دیا ہے ڈیزائنر نے پیچز کے ساتھ, لیسز کے ساتھ. بہت ہی خوبصورت جینس ڈیزائن ہے, بال باٹم ڈیزائن ہے, وومنس کے لیے ہیں, وومنس فیشن ہے. اور اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ فل جینس پہ بال باٹم پہ پیچز لگے ہیں جو بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. اس طرح اس ویڈیو کا مقصد آپ کو آئیڈیاز دینا ہے کہ آپ جینس سے کتنے آپ اور اس کو کس طرح بنا سکتے ہیں, کس طرح اس کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں, لیسز کے ساتھ, پیچز کے ساتھ, سٹیکرز کے ساتھ. بال باٹم بھی بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے جس کس طرح جب آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت بال باٹم. جو گرلس کو پسند ہو, وومنس کو پسند ہو, وہ اپنی بال باٹم پہ ایڈ کیجئے اور اپنی بال باٹم کو اور زیادہ خوبصورت بنائیے. بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں. ہماری ویڈیو کا مقصد ہی آپ لوگوں کو آئیڈیاز دینا ہے. اور آپ ہمارے چینل کو جب لائک اور سبسکرائب کرتے ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہم آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ کام کرتے ہیں اور آپ کے لیے نئے سے نئے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں جو آپ کے لیے کارآمد ہوتے ہیں. جو فیشن میں ان ہے وہ سٹائل آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. جو فیشن لور ہیں ان کو یہ آئیڈیاز بہت پسند آئیں گے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اینڈ تک پسند آئے گی اور آپ اس کو اینڈ تک دیکھیے گا. سمپل ڈیزائن بھی ہیں, لیسز کے ساتھ بھی ہیں, سٹیکر کے ساتھ ہیں اور بہت یونیک ڈیزائن ہے. امید کرتی ہوں ویڈیو پسند آئے گی آپ کو. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا.